Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik wa sallim alayhi. Mere saath milkar ilm-e-izafe ke liye dua kijiye. رب زدني علما الله میرے علم میں اضافہ فرما اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسجد ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. دعائے قنوت کا ترجمہ دیکھیں. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك. اے اللہ، ہم تجھ سے مدد چاہتے ہیں اور تجھ سے بخشش مانگتے ہیں اور تجھ پر ایمان لاتے ہیں اور تجھ پر بھروسہ رکھتے ہیں. ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترک من یفجرک. اور تیری بہت اچھی تعریف کرتے ہیں اور تیرا شکر کرتے ہیں اور تیری ناشکری نہیں کرتے اور الگ کرتے ہیں اور چھوڑتے ہیں اس شخص کو جو تیری نافرمانی کرے. اللہم ایاک نعبد ولک نسلی ونسجد وإلیک نسعى ونحفظ ونرجو رحمتک ونخشى عذابک إن عذابك بالكفار ملحق. اے اللہ، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیرے ہی لیے نماز پڑھتے ہیں اور سجدہ کرتے ہیں اور تیری ہی طرف ڈرتے ہیں اور خدمت کے لیے حاضر ہوتے ہیں اور تیری رحمت کے امیدوار ہیں اور تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں. بے شک تیرا عذاب کافروں کو ملنے والا ہے. صدق اللہ العظیم. اللہ رب العزت سے دعا ہے جو کچھ سیکھا سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. جزاک اللہ خیر.